السلام عليكم. آج بلاگنگ کورس کی پہلی کلاس ہے کہ بلاگ کس طرح سے کریٹ کرنا ہے. سب سے پہلے آپ نے اپنا بلاگر جو ہے لاگ ان کرنا ہے جی میل اکاؤنٹ سے, اور آپ نے کریٹ نیو بلاگ پہ کلک کرنا ہے. کیا آپ نے اپنے بلاگ کا ٹائٹل جو آپ نے فائنڈ اینڈ نیچ کے تھرو جو آپ نے سلیکٹ کیا ہے, جس ٹاپک کے اوپر آپ نے ساری پوسٹ کرنی ہے, یاد رکھیے اس میں بہت یونیک نام چوز کرنا ہے جو آپ کا برانڈ ہوگا, اور آپ اسی نام کے اوپر اپنی ڈومین بھی سیٹ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, آپ نے پہلے ٹائٹل لکھنا ہے, اس کے بعد ایڈریس, اور بعد میں اپنے ٹیمپلیٹ چوز کر لینی ہے. بہت زیادہ لوگ ٹیمپلیٹ کسی کی اٹھا کر لگا دیتے ہیں, یعنی گوگل سے ڈاؤن لوڈ کر کے لگاتے ہیں, اور میں کہتا ہوں کہ آپ بلاگر کی ہی ٹیمپلیٹ یوز کریں, کیونکہ اس کو ہم اپنے طریقے سے کسٹمائز کر سکتے ہیں. جب آپ دوسروں کی ٹیمپلیٹ ڈاؤن لوڈ کر کے اپلوڈ کرتے ہیں تو اسے ہم چینج نہیں کر سکتے, تو وہاں ہمیں ڈس ایڈوانٹیج ہے. تو کیا میری جو فیوریٹ ٹیمپلیٹ ہے وہ ایچ ڈی آر کی ہے, میں کہوں گا کہ آپ ایچ ڈی آر کو ہی چوز کریں گے. پھر یہ بلاگ پہ کلک کریں, آپ کا بلاگ کریٹ ہو جائے گا. ابھی میں کچھ پوسٹنگ کے حوالے سے کچھ بٹنس میں بتا دوں گا کہ آپ نے اسٹارٹ بلاگنگ کیسے کرنی ہے. جب آپ اسے کلک کریں گے تو آپ کی پہلی پوسٹ اوپن ہو جائے گی, ڈائریکٹ پوسٹ ایڈیٹر میں آپ چلے جائیں گے. ہماری جو نیکسٹ ویڈیو ہوگی وہ پوسٹ کو کریٹ کرنے کے حوالے سے ہوگی, لیکن آج میں صرف آپ کو اس کے چند فیچرز کے نام بتا دیتا ہوں تاکہ آپ کو لوگ, اس میں کمپوز ہے, ایچ ٹی ایم ایل ہے, ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ پوسٹ کا ٹائٹل ہے, یہاں پہ آپ کے فونٹس شو ہوں گے, آپ چھوٹا سا یوز کرنا چاہے کر سکتے ہیں. اس میں آپ ٹیکسٹ کا سائز بڑا چھوٹا کر سکتے ہیں, اور اس میں آپ ہیڈنگ, سب ہیڈنگ اور مائنر ہیڈنگ نارمل آپ چوز کر سکتے ہیں. یہ بلاگ اس طرح سے بٹنس آپ کو پتہ ہے کچھ کے, کچھ کے آپ کو نہیں معلوم. یہ کلر ہے, اس میں آپ بیک گراؤنڈ کلر بھی دے سکتے ہیں, یعنی ہیڈ لائن ہیڈنگ دے سکتے ہیں, لنک ہے, پکچر ہے, مووی ہے, جمپ بریک ہے, ٹیکسٹ الائنمنٹ ہے, اسی طرح سے لسٹنگ بھی آپ کر سکتے ہیں. اور مجھے امید ہے کہ پوسٹ ایڈیٹر جب ہم کام کریں گے تو پھر میں آپ کو یہ سارے فیچرز یوز کر کے بتاؤں گا کہ آپ نے ان کو کیسے یوٹیلائز کرنا ہے. نیچے جو بٹن ہے الیمنٹ والا, یہ آپ کوئی بھی لینگویج چوز کر سکتے ہیں, اس کو یہ ٹرانسلیٹ کر سکتا ہے, ٹھیک ہے. ورڈ آپ چوز کر کے اس کو کریں گے, یہ لیفٹ رائٹ ہے اور یہ رائٹ ٹو لیفٹ ہے, ٹھیک ہے. اس کے سائڈ پہ رائٹ ہینڈ پہ بھی کچھ آپشنس ہیں جو میں آپ کو دکھاتا ہوں. اس میں لیبلز وغیرہ دیے جاتے ہیں, اس میں ایس ای او کے لیے جو سرچ انجن کے نیچے پوسٹ آٹل کے نیچے ڈسکرپشن آتا ہے وہ بھی آپ اس میں لکھیں گے. شیڈیولنگ کا طریقہ بھی اسی میں ہے, لوکیشن کا ہے, اور اس میں بہت کچھ ہے. تو دوستو میری اس ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں, اور چینل سبسکرائب کریں, اور مجھے اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں. اگلی ویڈیو تک کے لیے اب مجھے بے اجازت, اگلی ویڈیو جلد ہی پیش کروں گا. اللہ حافظ.